السلام علیکم. کیسے جب بھی ہم آپ کو دیکھتے ہیں نا ہمیں نماز کی یاد آ جاتی ہے. بالکل چلے اچھی بات ہے نماز پڑھتے. بس آپ چلیں ہم کام کر کے آتے ہیں ساتھ چلتے ہیں. بس تھوڑا سا کام آپ چلیں بس ہم پہنچ رہے ہیں. اوکے اللہ حافظ. چلا ڈبو کھیلنے چلتے ہیں جلدی. اللہ انہیں نصیحت کرے. Like a call in to time, 56:30, something to 9. Every man that say your body feels fun, thing to mine. Look from the star, yeah, until you're blind. My boss like something to cry. یہ کیلے کے چھلکے آپ نے پھینکے یار وہ اٹھا لیں گے ابھی اٹھا لیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کسی ایک انسان کے فعل سے کسی دوسرے انسان کو اگر تکلیف پہنچتی ہے تو وہ گناہ کا باعث. کیلے کے چھلکے سے پھسل کے کسی کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے. کوئی مسئلہ نہیں خالی صاحب آپ چلے جائیں ہم لوگ اٹھا لیں گے. اللہ ہیلو ناصر کہاں ہے؟ رستے میں ہوں. تیرے دادا کی ڈیتھ ہو گئی یار. کیا یار دادا کا انتقال؟